बहुत ही एहतराम के काबिल जनरल सेक्रेटरी SI ऑफ इंडिया, मेरे अजीज दोस्त जॉर्ज इकबाल और बहुत ही साइंस पर साथियों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इस मौके पर जबकि आज ये 5 रोज़ा ये तरबियत गाह हमारी इख्तिताम पर है, यकीनन दिल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शुक्र में सजदरेज हो रहा है। और क्यों ना हो, जिसने हमें दुनिया की फसाद अंगेज माहौल से, दुनिया के जलालत आमेज जगह से निकालकर और उन गंदे माहौल से निकालकर जहां पर हम अपने आप को इस शैतान के वसवसे में हिला कर डालते हैं, वहां से निकाला और हमें एक रूहानी माहौल फराहम किया। इस बात की हमारे अंदर इस्तिताअत और कुव्वत पैदा की। हम इस काबिल न थे कि इतने बेहतरीन माहौल को क्रिएट करते या इतनी बेहतरीन तरबियतगाह या इस तरबियतगाह का इनेकाद करते, लेकिन अल्लाह की वो ताकत थी जिसने ये तमाम तर कामों का अंजाम दिया और इसको पाए तकमील तक पहुंचाया। हम यहाँ के मुंतज़मीन जो यूनिट ने अपनी बेलौस खिदमत अंजाम दी है, हम उनका यकीनन जुबान से तो सिर्फ शुक्रिया अदा कर सकते हैं, क्योंकि जो कुछ खिदमत उन्होंने अंजाम दी है तो मैं समझता हूँ ना मैं इस काबिल हूँ कि उनकी खिदमतों का बदला लुटा सके, और ना मेरे नजदीक दुनिया की कोई चीज ऐसी है कि उन्हें देकर जो है वो खिदमतों का बदला लुटाया जा सके। इसीलिए मैं समझता हूँ कि आखिरत का रोज कायम होना है, मैदान हशर कायम होना है, जहां पर लोगों को अपनी बेलौस खिदमत का अजर मिलना है। मैं समझता हूँ कि उनकी बेलौस खिदमत का अजर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास यकीनी है। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से उन भाइयों के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया व आखिरत की तमाम तर नेमतों से हमारे भाइयों को नवाजे। दोस्तों, ये तंजीम की खातिर हम यहाँ पर, ये तंजीम के प्लेटफॉर्म पर हम यहाँ जमा हुए। जो बात इससे पहले आपके सामने की गई कि तंजीम न थी तो हम जो बिखरे बिखरे परवानों की तरह थे, लेकिन तंजीम का जैसे वजूद हुआ, तंजीम हम तक पहुंची तो हम उस इज्तिमाइयत से जुड़ गए और हमारे दिल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक दूसरे से मिला दिए। ये तंजीम दरअसल एक नेमत के साथ अमानत भी है। ये नेमत जो हम तक पहुंची है, जिस नेमत को हमने थामा है, जिसके जरिए से हम अपने किरदार को संवारते हैं, अपने अखलाक को संवारते हैं, अपने दिन और रात को खूबसूरत बनाते हैं, जिसके जरिए से हम समाज को कुछ देने की कोशिश करते हैं, ये तंजीम जो है हमसे कुछ तकाज़े करती है। इस तंजीम में आने के बाद हमको कुछ उसके तकाज़ों को फुलफिल करना है। पहली बात तो ये है दोस्तों कि हम जो है इस तंजीम से जब हम वाबस्ता हो गए, इसके हम शरीक बने हैं, तो ये हमारा ताल्लुक, ये हमारा नाता सतही किस्म का नाता हरगिज भी होना नहीं चाहिए, बल्कि हमारे ताल्लुक बहुत मजबूत ताल्लुक बन जाना चाहिए। इस मिशन को जिसको हमने थामा है, इससे इंतहा दर्जे की मोहब्बत और इश्क हमें करना है। आपको मैं वो बात याद दिलाऊं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी हम करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिशन से मोहब्बत देखिए कि जब कहा जा रहा है कि आपको जो हम दुनिया की दौलतें दे देते हैं, आपके सामने दुनिया की दौलतें लाकर आपके कदमों में डाल देते हैं, आपको हमारा सरदार तस्लीम कर लेते हैं, आप जो है ये काम से बाज आ जाइए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं कि अगर आप लोग मेरे एक हाथ में सूरज और दूसरे हाथ में चांद लाकर रख दे, गोया कि पूरी दुनिया को लाकर रख दे, तो मैं अपने मिशन से बाज नहीं आ सकता। ये मिशन से सच्चा लगाव है कि दुनिया की ताकतें हमें जेर करना चाहे, लेकिन हम उसे जेर ना होने पाए, हमें मिशन की धुन जो है कदम आगे बढ़ाने पर मजबूर कर दे। आपको बात याद दिलाऊं कि एक जंग के मौके पर एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है जा रहे जंग के मौके पर, हालत निज़ाम है, लेकिन अपने दिगर सहाबा को ये जो है वो कर रहे, उनको जो इत्तला दे रहे, उनको बता रहे हैं कि भाई अगर मेरे रास्ते में मौत हो जाए तो मुझे वापस मत करना, मेरी लाश को वापस मत करना, मुझे उस किले तक ले चलना और उस किले के फसील पास मुझे दफन कर देना। ये कोई मामूली वाक़या नहीं है अपने आप में। ये ये दोस्तों, ये जो एक वाक्य है, ये वाक्य सिर्फ एक वाक्य की हद तक हम उसे ना ले, बल्कि इसको जो है एक मिशन से लगाव समझे कि इंसान जब उसको जो है वो मुशरिकीन और कुफार ने देखा कि पूरी फौज के साथ में, सिपाहियों के साथ में जो है एक लाश भी आ रही है,
وہ تڑپ اٹھے, وہ کہنے لگے کہ ایسے لوگ جو مرنے کے بعد بھی مقصد سے دیوانگی رکھتے ہیں, ایسے لوگوں کو ہم مات نہیں دے سکتے. وہ دیوانگی ہمیں چاہیے کہ جو ہماری سانسیں جب تک ہمارے جسم میں آتی جاتی رہے تب تک جو ہے ہم اس مشن سے لگاؤ کو باقی رکھے, تب تک ہمارا جو ہے مشن ہمیں کسی طرح سے جو ہے مشن سے ہمارے لگاؤ میں کمی نہ آنے پائے. دوستو یہ مشن ہی ہے جس کی خاطر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا تھا کہ اے نبی کیا تم اس غم میں ہلاک ہو جاؤ گے کہ یہ لوگ ایمان نہیں لاتے. یہ مشن کی تگودو تھی, یہ مشن کی جدوجہد تھی, یہ مشن سے محبت تھی کہ لوگ اگر قریب نہیں آ رہے ہیں یا مشن پھلتا پھولتا کم دکھائی دے رہا ہے, لوگوں کا آنے جانے کا سلسلہ کم ہو گیا ہے, تو یہ تڑپ ہو رہی ہے, یہ غم ہو رہا ہے, یہ درد ہو رہا ہے کہ اللہ رب العزت ان کو وہ سمجھا رہا ہے. اللہ رب العزت ان کو جو ہے یہ کہیں گے کہ ان کو تسلی دے رہے ہیں کہ اے نبی کہ آپ اس غم میں ہلاک ہو جائیں کہ لوگ ایمان نہیں لاتے. یہ درد, یہ تڑپ ہمارے اندر پیدا ہونی چاہیے. یہ مشن سے لگاؤ کے نتیجے میں پیدا ہو سکتی ہے. دوسری بات جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جب ہم تنظیم سے وابستہ ہوئے, لوگ ہم سے کچھ توقعات رکھتے ہیں, ہمیں سمجھتے ہیں کہ ان کی توقعات اور کچھ نہیں ہے, وہ ہمیں جس انداز میں دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ ہم تزکیہ اور اخلاق کے معاملے میں بہت اچھے پیکر ہونا چاہیے. سماج اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ اگر کوئی اخلاق میں بہتر ہوں گے, کردار جن کے بلند ہوں گے, تو یہ جو ہے ایسا کے نوجوان ہو سکتے ہیں اور کہیں سے اس بات کی جھلک ان کو نہیں ملتی. ہمیں چاہیے کہ ہم اخلاق و کردار کی بہت بلندی کو حاصل کریں. یہ بلندی ہمارے جنت کو پانے کا جو ہے ایک راستہ ہے. یہ اخلاق کی بلندی ہی ہے جس کے ذریعے سے ہم جو اس فلاح کو حاصل کر سکتے ہیں جس کا قرآن مجید نے تذکرہ کیا ہے. اور یہی وہ اخلاق و کردار ہوگا جس کے ذریعے سے ہم بڑی بڑی تبدیلیاں سماج میں پیدا کر سکتے ہیں. آپ کو بتاؤ کہ کمزور اخلاق والے لوگ کبھی کوئی بڑا کام انجام نہیں دے سکتے. دنیا کا یہ اصول رہا ہے کہ اگر آپ اس دنیا میں انقلاب پیدا کرنا چاہتے ہیں, اس دنیا میں کوئی چینجز اور کوئی تبدیلیاں لانا چاہتے ہیں, کوئی تغیر اور ویریشنز آپ کرنا چاہتے ہیں, تو آپ کو چاہیے کہ آپ اعلیٰ اخلاق کو اختیار کریں. آپ کو بہت بلند اخلاق ہونا ہوگا, بلند کردار ہونا ہوگا, تب جا کر آپ کے ذریعے سے سماج جو کچھ تبدیلیاں محسوس کرے گا. کمزور اخلاق کے لوگ اور نامرد لوگ کبھی انقلاب پیدا نہیں کرتے. ہم کو جو ہے اس سطح کو پہنچنا ہوگا. جب ہم اس سطح کو پہنچیں گے تو سماج جس کی توقع کر رہا ہے, جس کی سماج آج ضرورت محسوس کرتا ہے, جو بھائی نے جو بات بیان کی, ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, کے آج زمین میں اور تری میں ہر طرف جو ہے فساد برپا ہو گیا ہے. آج صورتحال کو دیکھیے, فساد کی کیفیت ہر طرف رونما ہے. ایسے حالات سے انسانیت کو اگر نکالنے کا کوئی کام انجام دے سکتے تو بہترین اخلاق و تربیت کے حامل افراد دے سکتے. ہم کو اپنے آپ کو اس مقام پر لے جانا ہوگا تاکہ سماج کی خدمات انجام دے سکے. سماج میں لیڈر بھی اکثر وہی لوگ ہوا کرتے جو اخلاق و کردار میں بہتر ہوتے. سماج انہی کی طرف رجوع کرتا ہے. چاہے آپ دیکھیے کہ کچھ سیاستدان اپنا گرویدہ کرنے کی کوشش کرے, لیکن دلوں کو وہ جیتنے میں کامیاب نہیں ہوتے. دلوں کو تو اخلاق جیتتے ہیں. ہم کو لوگوں کو جو ہے اپنے اخلاق سے جیتنا ہوگا, اور جب جو ہے ہم اپنے اخلاق سے سماج کو جیتیں گے تب جا کر جو ہے ہم سماج میں کچھ چینجز کرنے کا جو ذریعہ ہو سکے گا. اس کے ساتھ دوستو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث فرمائی, سماج میں ہم رہ رہے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الخلق عیال اللہ, کہ یہ پورے کنبہ, یہ جو انسانیت ہے, یہ تمام جو ہے اللہ رب العزت کا کنبہ ہے. تو اللہ رب العزت اس بندے سے محبت کرتا ہے جو اس کے بندوں سے محبت کرتا ہے. دوسری جو بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, خیر الناس من ينفع الناس, کہ تم میں بہترین وہ لوگ ہیں جو دوسروں کے لیے فائدہ مند ہیں. آج ہم کو اس بات کو اختیار کرنا ہوگا, خدمت خلق کے اس تصور کو جو ہمیں عملی جامہ پہنانا ہوگا کہ ہم جو ہے آپ میدانوں میں دکھائی دیں, ہم آپ سماج کی گلیوں میں گھومتے پھرتے چلتے پھرتے دکھائی دیں, ہم لوگوں کے دکھ درد کو بانٹ رہے ہو, ہم لوگوں کے جو ہے بے لوث خدمت انجام دے رہے ہو. وہ کام آپ ہم کو بھی کرنا ہوگا. تب جا کر جو ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن کا آئینہ پیش کیا ہے, اس امیج کو, اس تصویر کو ہم پا سکیں گے, اس کے جو ہے اس کی تکمیل کر سکتے ہیں. دوستوں, ہمیں اپنی جوانیوں کو جو ہے اس کام پر بھی لٹانا ہوگا. ہم کو جو ہے جس بات کا ہم نعرہ لگا رہے ہیں کہ جو ہے طبقوں میں بٹی اس دنیا کو ہم ایک بنانے والے ہیں, تو یہ طبقوں میں بٹی جو دنیا بڑھ گئی ہے, اس کو پھر ایک بنانے کا کام اخلاق سے ہی کیا جا سکتا ہے. بہترین اخلاق والے افراد ہی کر سکتے ہیں. جو خود بڑے وہ کیا دوسروں کو, جن کے دل آپس میں ٹوٹے ہوئے, ایسے لوگ کبھی لوگوں کو اتحاد کا درس نہیں دے سکتے, اور اگر دے بھی دے تو ان کی آواز پر لوگ اتحاد کا جو ایک عملی نمونہ نہیں بن سکتے. ہم کو آپس میں جو اتحاد کا نمونہ بنتے ہوئے, بہترین اخوت کی مثال بنتے ہوئے پھر لوگوں کو اتحاد کا درس دینا ہوگا. پھر اس طبقے میں بڑی ہوئی دنیا کو جو ہے ایک بنانے کی کوشش کرنا ہوگی. یقیناً دوستو, یہ